محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد اور محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد اے پھوپھی اماں बाबा ने पुकारा ए
کیا اندھیرا ہے آئے بابا تو سناؤں میں ستم کی داستان میں دکھاؤں گی رسن کے اور تماچوں کے نشان سن نہیں پائیں گے بابا حال سارا اے پھوپھی کیا اندھیرا ہے پھوپھی کیا اندھیرا ہے پھوپھی قید خانے میں سکینہ کا تھا نوحا اے پھوپھی کیا اندھیرا ہے پھوپھی کیا اندھیرا ہے آئے بابا تو سناؤں میں ستم کی داستان میں دکھاؤں گی رسن کے اور تماچوں کے نشان سن نہیں پائیں گے بابا حال سارا اے پھوپھی کیا اندھیرا ہے پھوپھی کیا اندھیرا ہے پھوپھی بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم